بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل وومینز نیٹورک۔ فرینڈز، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ لوگوں کے لیے بہت بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش امبرائڈریز لے کر آئے ہیں، کرافٹ اسٹائلش آپ لوگوں کو امبرائڈری پیٹرنز دکھائے جائیں گے۔ یہ امبرائڈریز آپ لوگ فریمز، امبرائڈری پکچرز بھی بنا سکتے ہیں اپنے رومز میں ڈیکوریشن کے لیے۔ آپ لوگ اس طرح کے امبرائڈری فریمز بھی کیری کر سکتے ہیں بیبیز روم کے لیے۔ یہ ڈول کورز آپ لوگ بنا سکتے ہیں ٹیبلز کورز کے طور پہ۔ آپ لوگ اس طرح کی کرافٹ امبرائڈریز کو فالو کر سکتی ہیں، اور آپ لوگوں کو ڈول امبرائڈری ڈریسز اینڈ ڈول کرافٹ آئیڈیاز امبرائڈریز کے دیے جا رہے ہیں، اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بہت پسند آ رہے ہوں گے۔ اس طرح کے آپ لوگ بیڈ شیٹس کورز بھی یوز کر سکتی ہیں، پلرز پر بھی آپ لوگ یہ ڈیزائنز فالو کر سکتی ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی چوائس ہوتی ہے کہ آپ لوگ یہ اس طرح کی امبرائڈریز کو کس طرح یوز کرنا چاہتے ہیں۔ تو فرینڈس، صرف ہم آپ لوگوں کو آئیڈیاز دیتے ہیں، آپ لوگوں کو ڈیزائنز پیٹرنز دیتے ہیں، تاکہ آپ لوگ ہماری ویڈیو سے کوئی بھی ڈیزائنز کو یوز کر سکیں اور اپنے اسٹائلنگ کو فالو کر سکیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ تو فرینڈس، اگر آپ لوگ ویڈیو کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں یا پھر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو سب سے پہلے آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کریں، جس سے میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشنز آپ لوگوں کو ملتی رہے گی۔ اور امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ آئیڈیاز کرافٹ امبرائڈریز کے بہت پسند آتے ہوں گے۔ تو فرینڈس، اس طرح کی سمپل امبرائڈری اسٹیپس بھی آپ لوگ ٹرائی کریں گی تو آپ ایزی طریقے سے ہر اسٹائلنگ کو فالو کر سکتی ہیں۔ تو فرینڈز، آج کی ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹس میں بتائیں۔ ویڈیوز کے متعلق مزید ڈیٹیل یا مزید آئیڈیاز چاہیے تو آپ لوگ کمنٹس کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو اسی طرح اٹریکٹیو آئیڈیاز امبرائڈریز کے دیتے رہیں گے، اور آپ لوگوں کو اس کے علاوہ ڈفرینٹ طرح کی کرافٹ ڈریسز کلیکشنز بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ویڈیوز کو لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں اپنا۔ اللہ حافظ، بائے بائے، سی یو۔